بسم اللہ الرحمٰن الرحیم ربر صدری ویسل اللہ صلی علامہ محمد علی محمد علیہ ابراہیم علی ابراہیم المبار محمد, علی محمد کما علی ابراہیم علی ابراہیم انکا حمید و عل محمدن کمبارک طلّہ ابراہیم الََََََََََراہیم حمید یہ ہے کہانی کچھ اس طرح سے کہ مراکش میں ایک مقدس ترین زیارتگاہ ہے جس کا نام ہے مولائے ادریس جبل زرہون یہ جبل زرہون کے دامن میں ایک چھوٹا سا قصبہ ہے یہ وہاں کے سب سے بڑے مسلمان حاکم جو گزرے ہیں ان کے ان کی قبر یہاں پر ہے اور اس کے لیے بتایا جاتا ہے کہ انہی کے نام پر یہ نام رکھا گیا ہے شہر کا نام مولائے ادریس اور یہ وہاں پر کھنڈرات ہیں انہوں نے بہت ہی قدیم کھنڈرات ہیں ان کھنڈرات کے لیے میں نے بہت کوشش کی کہ مجھے ان کی ہسٹری مل جائے ولیلی کی کھنڈرات کی لیکن مجھے تاریخ میں مل نہیں سکی انہوں نے آ کے اپنا جو مسکن تھا ان ولیلی کے کھنڈرات کے قریب بنا رہنے سہنے کے لیے وہ جگہ منتخب کی جھاڑیوں سے بھری ہوئی اور حشرات سے بھری ہوئی یقیناً بچانے کے لیے انہوں نے ایسا کیا ہوگا جہاں تک میری عقل جاتی ہے اللہ کی شان یہ کہ انہوں نے تو ایک چھوٹی سی پناہ گاہ ڈھونڈی تھی لیکن یہ مراکش کے ملک میں مقدس ترین قصبہ بن گیا اور یہاں پر اس کے کچھ حصوں میں عمارتیں ہی سفید سبز اور مختلف رنگین ہیں رنگوں سے مزین ہیں اور سن انیس سو بارہ تک قصبے میں غیر مسلموں کا داخلہ مکمل طور پر منع تھا رنگوں اور روایتوں میں ڈوبا یہ چھوٹا سا قصبہ صدیوں تک بیرونی نگاہوں سے اوجھل رہا یہ قصبہ مولائے ادریس مراکش کے شہر شیف شاون سے تین گھنٹے کی مسافت پر ہے تاریخی طور پر غیر مسلموں کے لیے بند ہونے اور براہ راست یہاں تک ٹرین کی سہولت نہ ہونے کی وجہ سے یہ شہر یعنی مولائے ادریس سیاہوں کی نظروں سے اوجھل رہا سوری اس رنگ برنگے قصبے کا مراکش کی پہلی سلطنت اسلامی سلطنت کے بانی ادری سے اول سے تعلق ہے جیسا کہ میں نے بتایا کہ جہاں تک میرا علم ہے حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام کے ایک فرزند نے وہاں سے ہجرت کی جان بچانے کے لیے اور وہ مراکش آ گئے مراکش میں انہوں نے یہاں پہ کھنڈرات کے ارد گرد اپنا مسکن بنایا اور رہنے لگے تیتیس سال انہوں نے انتہائی کر فر سے حکومت کی لیکن پھر دشمنوں کی نظروں میں آ گئے ان کو زہر دے کے شہید کر دیا گیا اب یہ کیوں مقدس ترین زیارت گاہ بن گیا یہ شہر تو آپ کو معلوم ہوگا کہ اس کی اتنی اہمیت ہے کہ جیسے کسی نے سعودی عرب کے شہر مکہ میں جا کے زیارت کی ہو مراکش کے لوگ اس شہر کی اتنی ان کے نظروں میں حرمت ہے اس قصبے میں غیر مسلموں کے داخلے پر آیت پابندی سن انیس سو بارہ میں ختم کر دی گئی اور مراکش کے تیز رفتار ریلوے نظام میں بہتری کے ایک منصوبے کے تحت یہاں پر ریل کو لانے کا بھی پروگرام بنایا گیا یقیناً جب تک یہ مضمون چھپ رہا ہے ایسا ہو چکا ہوگا وہاں کے ایک شہری کہتے ہیں کہ ہم منتظر ہیں کہ زائرین ہمارے پاس آئیں اور دنیا کو مراکش کے اس اہم شہر کے بارے میں پتہ چلے یہ شہر کھنڈرات میں ایک پناہ ہے یہ شہر سترویں صدی میں آباد ہونا شروع ہوا تھا اور سن سات سو اکیان نوے میں تیتیس سال حکومت کرنے کے بعد جب عدیس اول کو کی موت واقع ہو گئی تو انہیں انہی کھنڈرات سے جہاں وہ رہا کرتے تھے چند کلومیٹر کے فاصلے پر دفنا دیا گیا کچھ ہی عرصے کے بعد ان کے پیروکاروں نے ان کے قبر کی قبر کے گرد گھر بنانا شروع کر دیے اور اس طرح سے اس قصبے کی بنیاد پڑی آج ولیلی کے کھنڈرات میں ستونوں قدیم گھروں عوامی ہماموں ہم اور نقش و نگار سے مزین در و دیوار کی باقیات زرز پھولوں سے بھرے کھیتوں زیتون اور انگوروں کے باغات کے بیچ یہ تمام نشانیاں بکھری ہوئی ہیں یہ قصبہ بکھرا ہوا ہے پہلے لوگ یہاں کی زرخیز زمین کی وجہ سے آباد ہوئے یا مولا ادریس کی وجہ سے آباد ہوئے لیکن پھر یہ مقدس ترین شہر بن گیا اور آج یہ کیفیت ہے کہ ایک مقام سے آگے وہاں غیر مسلموں کا داخلہ ممنوع ہے سن دو ہزار پانچ میں مراکش کے بادشاہ حمد ششم کے حکم پر غیر مسلموں کو یہاں رات گزارنے کی اجازت دی گئی یاد رکھئے کہ دن میں اگر الاؤڈ تھا بھی تو رات گزارنے کی اجازت نہیں تھی وہاں آنے والے زائرین کو غیر مسلم اس کے بعد انہوں نے پھر آہستہ آہستہ اس شہر کو متعارف کروانا بہتر سمجھا تاہم اس کے باوجود مقدس مقامات آج بھی صرف مسلمانوں کے لیے مخصوص ہیں جیسے ادری سے اول کا مزار اور ان سے منسلک مسجد آج بھی ان کے جو پیروکار ہیں وہ کہتے ہیں کہ ہم آل رسول ہیں اور صحیح کہتے ہیں قصبے کے مرکزی چوک سے ایک محرابی راستے کے ذریعے آپ چمکدار سفید فرش پر چلتے ہوئے مسجد اور مزار کے اندر جاتے ہیں یہاں وہ مقام ہے جہاں سے آگے غیر مسلموں کا داخلہ ممنوع ہے اور صرف مسلمان ہی آگے جا سکتے ہیں یہاں آزان کی آواز تنگ گلیوں میں گونجتی ہے محراب دار کھڑکیوں سے گھروں کی نمازیوں کو مسجد کی طرف بھی جاتے ہوئے دیکھا جا سکتا ہے رمضان میں یہ راہداریاں اگست میں مولائے ادلیس کی تعظیم میں ایک تہوار منایا جاتا ہے جس میں پورے مراکش سے لوگ مسلمان آ کے شریک ہوتے ہیں اس تہوار کے دوران لوگ زمین پر سوتے ہیں یہ خاص بات ہے کہ زمین پر سوتے ہیں تو یہ تھا مراکش کے کا مقدس ترین قصبہ مولا ادریس جبل زرہون زرہون کی پہاڑی پر پہاڑی کے نیچے دو پہاڑیوں پر یہ آبادی ہے اور اس میں کھنڈرات ہیں ولیلی کے اور کھنڈرات کے قریب ہی ان کا مدفن ہے امام زادے کا یہ میری ریسرچ کے مطابق ہے اگر میں غلط ہوں تو کوئی بھی میرا ریڈر مجھے بتا سکتا ہے میں اپنی غلطی کو درست کر لوں گی اس کے ساتھ میری دعا ہے کہ پروردگار عالم میرے وطن پاکستان پر رحم فرمائے کرم فرمائے اور ہم سب کو پروردگار عالم اپ آپ سب کو ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے آمین سم آمین الہی آمین خدا حافظ فی امان اللہ